بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تمام حضرات درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. واجب الاحترام قابل سب تقریم علماء کرام گرد و نواز سے تشریف لانے والے میرے عزیز دوستوں بھائیوں اور بزرگوں، آج الحمدللہ ایک بار پھر اٹک کے مشہور معروف گاؤں شکر درا کی جامع مسجد میں تکمیل قرآن کے موقع پر آپ بھائیوں سے پھر ملاقات کا شرف حاصل ہوا. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا اپنے گھر میں مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ آج کے میزبان مکرم مسجد کے امام و خطیب حضرت مولانا قاری ثناء اللہ صاحب اور حافظ اشتیاق صاحب ہیں. ان کی محبت بھری دعوت پر الحمدللہ آپ بھائیوں سے ملاقات ہوئی. مجھ سے قبل چکوال سے تعلق رکھنے والے پاکستان کے مشہور نادحان ثناء خان مصطفیٰ حافظ دیشان وزیر صاحب نے الحمدللہ آپ حضرات کے سامنے تفصیلاً منظوم کلام کی شکل میں ساری باتیں الحمدللہ رکھ دی. اللہ کی حمد نبی علیہ السلام کی ختم نبوت اور شان صحابہ تفصیلاً منظوم کلام کی شکل میں بیان ہو چکی. آپ سے گزارش ہے کہ انشاءاللہ آج آخری تقریباً ہو سکتا ہے، رات ہو پاک رات ہے، اور اس رات کو الحمدللہ بطور شب قدر کے سمجھ کر ہم مسجد میں ثواب کی نیت کے ساتھ بیٹھے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہاں بیٹھنا نفع سے خالی نہیں ہوگی. صحیح ہے جی؟ نیت ثواب نہیں کرنی ہے، نیت تے ثواب مرتب ہو سکتا. اگر نیت دے اندر خلل ہو سی تو پھر انسان نے ساری محنت تے پانی پھر ویسی. اس وقت آدمی نماز پڑھنے واسطے کھلا، نماز نہیں آ تیرہ شرائط جس وچوں سات شرائط نماز ہوں تے چھ ارکان نماز، اور چھ ارکان نماز ایک رکن یہ بھی ہے، ایک شرط یہ بھی ہے کہ نماز نے اندر نیت کرنا شرط. اگر نیت نہ ہوئی تو نماز پڑھنے نہ اجر نہیں ملے. اس واسطے صحیح بخاری کی پہلی روایت ہے انما الاعمال بالنیات، کہ انسان نے عمل نہ دار و مدار انسان نے نیت دی. اس واسطے آدمی اللہ نے گھر بیٹھیا اچھی نیت کر کے بیٹھے
کہ اللہ پاک کرے جڑیاں گلاں میں سنساں سننے تو بعد پھر الحمدللہ انہاں پریکٹیکل اپنی زندگی نے اندر داخل کر سکے. یاد رکھو صرف سننے سنانے والے آدمی قیامت میں بہت نقصان چو سن. اس واسطے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فقیہ امت صحابی اور مشہور معروف ہوں او فرمانے نے قیامت دیہاڑے اگر قول فعل نے اندر تضاد ہویا تا آدمی بڑے خسارے چو سن. گل سمجھو بھائی قول فعل کی تضاد کے آہنا پہ کچھ اور ہے تے کرنا کچھ اور ہے سننا پہ کچھ اور ہے تے کرنا کچھ اور ہے. اس آدمی خیر قیامت دے دیہاڑے نہ ہو سی اساں بڑا نقصان اٹھانا پیسی. اس وجہ چاہیے اسی کہ بطور نصیحت گلاں اپنے پلے بن سورۃ زاریات دی آیت کریمہ دو پڑھیاں وذکر فان الذکرۃ تنفع المؤمنین. اللہ پاک اپنے محبوب نبیاں دے نال تسی نال نصیحت کرو انہاں سمجھاؤ سمجھانا ایمان والیاں نفع دینا تے نفعنی چیز آدمیاں جدر بھی ملے. فرمایا اچھی گل مومن نی گم شدہ میراث جتھوں ملے اس تک اساں قبول کرنا چاہینا اور سمیٹنا چاہینا. پھر اللہ پاک اگلی آیت جاننا کہ میں تو دنیا انسان اور جنات بھیجی اس مقصد سے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہ ایمان راضی کروں دنیا جانے نہیں نہیں مقصد ہے. اور دوسرے مقام دے اللہ پاک فرمانے نے سورۃ نازعات دے واما من خاف مقام ربه ونعى النفس عن الهوى فرمایا جڑا اللہ پاک نے سامنے کھڑنے کو قیامت روز کو ڈر گیا اور دل وچ خوف خدا آ گیا تقوی والی زندگی اختیار کر کے دی اور رمضان نے اندر بھی سارا رمضان نا لب لباب خلاصہ نہ چوڑ کیے اللہ پاک اللہ لعلکم تتقون تاکہ تسی انسان بنو جو بندے بنو جو پرہیزگار بنو جو. بس کی پورے رمضان کا خلاصہ کہ اللہ کرے رمضان گزرے تا اسی رمضان دے وچ کیتے اعمال جڑے انہاں دا کریکٹر کردار ساڈا سامنے جاوے کہ پتہ لگے کہ اس آدمی رمضان صحیح انداز نال گزار گیا نا. اللہ پاک نے کہ اگر قیامت دے دیہاڑے تسی اس گل تو ڈر گئے ہو کہ میں اللہ نہ سامنا کرنا اور پل پل نہ ومن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرا ذرے ذرے نہ اللہ پاک کے صاحب کسی اور ماں دینا پیسی اگر نامہ اعمال فاما من اوتی کتابہ بیمینی سجے ہاتھ نامہ مال آ گئی سجے ہاتھ چ مل گئی آؤ مترو کتابیا لوکاں دس سے اور اللہ نہ کرے وہ اما من اوتی کتاب و بشوالی فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیا پھر اگر کبے ہاتھ چ الٹے ہاتھ چ سینہ چیر کے پیچھے کمر نے اللہ پاک نامہ مال پکڑایا تو پھر اسے یا لیتنی کاش کی ماں ملیا ہی نہیں کتاب میرا حساب کتاب نہ ہویا میرے یار سنگی کام نہ آئے دوست کام نہ آئے بیوی کام نہ آئے رشتہ دار کام نہ آئے. اس وجہ سے قرآن آنا کہ کیا بدلا دیہڑا ہو سی ہر آدمی نہ نامہ اعمال اس نے ہاتھ چاسی اللہ دے دی اقرا کتاب وفا من نفسک الیوم علیک حسیبا پڑھ اپنی کتاب جڑی دنیا چ کام کر کے آیا او تیرے سامنے کھلے اور کوئی چیز فرشتہ غلط نہیں لکھی تو شکر درج گناہ نہیں کیتا فرشتہ لکھ چھوڑا تو نیکی کیتی فرشتہ نہیں لکھی ایسا نہیں فرشتہ اللہ تیرے نیڑے رہن ونحنو اقرب الیہ من حبل الورید شارک کو زیادہ قریب نہیں جڑے کام پر کرنا کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون ہر چیز کو فرشتہ لکھنا اور اللہ نے عدالت پیش پہ ہونی ہے صرف فرشتے نے لکھنا نہیں بلکہ روزے قیامت انسان نے عذاب اور سن اک بول سی کن بول سی زبان بول سی ہاتھ پیر بول سن پیٹ بول سی ایک ایک عضو بول سی زمین نہ وہ حصہ جدھر نیکی کیتی وہ بھی بول سی جدھر گناہ کیتا وہ بھی بول سی آسمان نہ وہ ٹکڑا جس نے تلے خلقی کیتا وہ بھی بول سی دیوار بھی جس کوٹ کیتا وہ بھی بول سی جس کمرے کیتا وہ کمرہ بھی بول سی چارپائی بھی بول سی وہ بستر بھی بول سی وہ تکیہ بھی بول سی وہ کپڑا بھی بول سی وہ جسم نہ تیرا ایک ایک عضو ایک ایک
کون سی؟ تو اس ٹیم حیران ہو سے کہ آواز دے سے کہ کیوں میں بولنے او جسمانی آزا آقصال آج رحمان را حکمیں بول کے دسو ان احترال کتنا ظلم ہویا اس احترال کتنا حرام بیکا گیا کنرال کتنا حرام سنا گیا پیرنال کتنا غلط کر کے گیا پیرنج کتنا حرام پایا کتنے ظلم و زیادتے کتنیا کتنیا ملاوٹا کتنیا کتنے کوڑ مارے کتنیا غیبتا کتنیا کتنے جغلیا لائیا کتنا پڑوسیا تھا کتنا ماؤ پیونا زیادتی کی جی رشتدار نال زیادتی کی جی چیزت ملاوٹا کرنا رہا رشوت کھانا رہا سود کھانا رہا جوا کھیلنا رہا ہر چیز کھل کے آوی سی انسان چھپنا چاہ سی چھپ نہ سکتی لا یغادر صغیرتم ولا کبیرا الا اساہا ایک چیز سامنے آتی تیرے نام اعمال جو اللہ کٹ کے سامنے آسیا بندے جھوٹ نہ بول سکتے چھپ نہ سکتے بچ نہ سکتے رشوت نہیں چلنیا کسی نے ڈورگے داری کسی نے تھانے داری کسی نے چودہ کسی نے سرداری کسی کا بڑا پن اندر یہ عدالت نہیں ادھر پیر پیغمبر بڑے بڑے اللہ نے ولی انبیاء بھی اللہ نے سامنے یا رب نفسی نفسی آخر پہ حسن اس ٹائم کون تیرا ہوتی بیوی ہوتی یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتی و بلی بیوی کولو گئی بچے گئے رشتے دار گئے یہ سارا قرآن نے خلاصہ نہ چھوڑ کر دس نہیں ذرا شکر کرے مسلمان کان کھول یہ تیرے نال ہوسی کل سمجھ پیا نہیں ہے اسی تو سنال اسارا میں تو سنال پورا دو اچھا ممنٹا سب کچھ نچوڑ کے مکھن کر کے دس چڑا فون پر آوا تیری مرضی امر کار یا نہ کار ای گلن یہ پانچ منٹن نے نجیسا ارادی وانچ کے سوچی ای پانچ منٹن یہ گلن نہیں ایک لطیفے نہیں کس سے کہانیاں نہیں ای حقیقت مبنی اللہ نیلا ریت کتاب جو جی کتاب پر پڑھنے ہیں نا یا کوئی گیتا پہ نہیں پڑھنے ہیں یا جرویت پہ نہیں پڑھنے ہیں ماں بھارت پہ نہیں پڑھنے ہیں کوئی گرانت مرد نہیں پہ پڑھنے ہیں قرآن ہے نا ہونی لگی ہے وہ بزرگ کہنے پہ نہیں کہ باخری نات پہ پڑھنے ہیں رمضان یا برکت پہ پڑھنے دے کیا ہنے ہیں قرآن یا برکت قرآن یا کی برکت ہم قرآن یا برکت بابا الویدہ ہی کیڑی قوم آتو پہ الویدہ ہی نظمہ سنانا جڑی قوم نے کپٹی نہیں بیٹھتے جڑی بغاوت پہی تُس سنا کہ اللہ دل ٹھنڈا کر کے دا برکت ہمارا رمضان یہ نہ کہ لگے رمضان کون ہے تے کتھے آیا تے کی کر گیا اینا تے مزے کی تے پھر انٹوں نے کھادا پیتا چلو جی انہاں نے ٹک ہوس لے گیا ٹڈے دا کام ہے او مکھ کے نواس اینا غریباں نے کھا پیت مکھ کے افطاری نے نائے تے دیس نائے تے دوست نائے تے ڈنر نائے تے فلانے نائے فلان اینا نے کھا مکھ کے جی اینا کی لگے قران کی پیاس لیا جس اپو صاحب میں صاف گل کر سنے بڑی کھیتی گل کر سنے ہو سکنا تو سنے دماغ اتنی لگنی بڑے دل دے چوٹ ماروے سی اللہ نے بندے دکھ نہ مقام آن تم دکھ نہ ای اظہار پہ کر کے میں نے چھوڑو عوام تا عوام جرا مصلی پہ سنانا اسا نہیں پتا قرآن کی بات دا اسا نہیں پتا نے قرآن کی آن دا اس نے زندگی میری بدل نہیں دے عوام آگی پتا عوام آگی پتا نے قرآن کی میں قرآن کئی سے آیا ہاں اللہ تعالیٰ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله ايه إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال وأبين أن يحملها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وإسا كي پتا ظالم جاهل ہاں قرآن کی وا إسا كي پتا أمانت کس چیز نہ نام ہے إسا كي پتا کچھ کچھ کس چیز نہ نام ہے ایسا کی پتا اللہ نے عدالت کی ہو سی ایسا کی پتا اللہ کون ہو سی ایسا کی پتا اللہ نے طاقت کی ہو سی ایسا کی پتا قیامت علی جہنم کہہ جاتی ایسا کی پتا نہیں پتا قرآن پہ اننا قیامت نہ تیارا ہو سی میں ان گال پتے نہیں کر لوں قرآن کی اننا میں مانا اس طرح مانا ہے کہ میں اننا مولی صاحب اج گال چھوڑ کے چلے میں نو کہ مولی میرے کھاتے پاس چھوڑنے ہو کہ مولی صاحب تو مانا کر تو بھی دانا ہے کہ جیسا مانے سمجھا رہے چلو میں سمجھا چھوڑنا اس تاڑی کا دوری گال ہے میں پورا کرنا تو سب نے کسی مقام دے گی تھی کہ قرآن اس سورت فجر ہے اللہ پاک انسان نے بدماشی نے ایک نقشہ بھی کھینچا کہ انسان ہے کی اللہ پیچھے بدماشی نے تذکرہ کیتا سورت فجر ہے اللہ پاک گل کی تو شروع کی تھی الم تر کیف فعل ربک بعاد اللہ پاک اللہ تر سنے آج کون آئے قوم آج کون آئی یہ رمضان الحماد لم يخلق مثل في البلاد کسی شہر بستی کسی علاقے میں یہ لوگ پیدا ہی نہیں کیتے
او تناور قدم والے چوڑیاں باڑیاں والے خجور میں پتیاں ہم آپ کے پتیاں ہاؤ چاہ کے پریوار کہنے من اشد تو من نقوہ اللہ ہمارے کی طاقتور لوگ آئے نے بدماش آئے مگر جسے نے میرے لئے ٹکر کی دینے پھر ہوئے کی وے پھر اللہ پاکا نا کا انہم آجاد نخل خابیا فہل کر آلہ ہم نے باقیا میں خجورن کی کٹن یا تروٹ تار کے ہم اڈانا ایڈا اڈا کے ٹکرا مرا کے بھیجے کٹ کے انہا سٹ کیا تھا ایو طاقتور قوم نے جلی میرے لئے مقابلہ کرنی ہے یہ اللہ پاک بدماش قوم نے تذکر کی تھا پھر اگے قوم سمود آ گئی جنہ پارج کار بڑھائیں بدماشیہ کی اتنیا مخالفت اللہ نے نہیں چھوڑی دو نمبری نہیں چھوڑی پہلیا قوما عذاب اس وجہ تو آئیں کہ وہ اپنے گناہات باقی ہیں یا توبہ نہیں کرنی ہے موسیٰ علیہ السلام یہ اللہ بھائی کی دیا ہے کہ قبطی انہا تا فرونیا فرونی تا تیری قوما پر مارنے بن اسرائیلی تا پر مار کھرنی یہ بدماشیہ تو باز نہیں آنی تیری موجودگی بھی بدماشی کر سن تے پھر بھی کچھ کھا دو ان آنکھ اپنی زندگی پر داؤ انسان نے بچے بڑھو جس علیہ بڑھ گئے ہو تو پھر فرونا میں ڈبو سا پھر خلق میں کر سا پھر اس نے فوج بھی تباہ ہو سی پھر فرون لوگا سے عبرت بڑھ کے رہے سی اس نے میں باٹیاں جمع کر کے لوگا سے نشانے عبرت بڑھا سا مگر تسی انسان بن سو جس ٹائم تک قوم بنی اسرائیل زندگی نے تبدیل کی تھی چیلنج دے کے آنا اگر ہوئے بنی اسرائیل نے بدماشی والی زندگی اللہ فرعون ٹچ نہیں کیتا کچھ بھی نہیں کیتا کچھ بھی نہیں مگر جس نے بنی اسرائیلی انسان نے بچے بنے تے میرے اللہ کا فرعون اور تیرے تیارے چھوڑے چل اور میرے بندے میرے بن گئے اسی بابا کرنے ہو پہ اللہ بغاوت مسلمانوں تے پھر منگنے والات چنگے ہو ہی نہیں سکنا نہ بھائی لوگ آنے مشکل نہیں نہ ممکن ہوگن یہ مسلمان کے حالات چین نہ بابا اجڑے بدلیں بدلائے میں حالات انقلاب پیغمبر کس نے آنکھا گیا مسلمان بدل گئے ابو بکر نے زندگی بدلی ہے عمر نے بدلی ہے عثمان و علی بلے طلحہ بدلا بلال بدلا صہیب بدلا عمار بدلا خباب بدلا یاسر بدلا بدلے کیا جان گئے تو زندگی پڑھ گئی کہاں میں مولویاں بھی آنے کہ ہمیں اپنے وقت ضائع پر کرنے انہوں نے بدو نکے نکے کتابہ خود پہ نہیں رکھے تو وہی روکاں پہ سنا سنا کے ایک نکی جی کتاب تو وہ چھے چھے سال پہ خود پہ دے لیو وہ جب کہ دیاؤں میں دانے اور ماں کو بے وقوف ہوئے کہ ہزارہ کتابہ لکھ کے جل مارے تیریا پڑھیا میں تو کوئی کتاب ہی پہ نہیں کھولنا تیری سمجھ ہی پہ نہیں آنی عوامہ سمجھاؤ نا انہا دسوں کی ہی بھی اللہ تعالیٰ نے رسول دس آنے ہی بھی ذمہ داریاں تو سنیا قرآن ہی بھی پیاس لنے اللہ اکبر شیخ التفسیر مولانا احمد علی لہوری احمد اللہ ساڑھے اکابر جو گزرن بزرگ انہا کسی آقا قرآن اسا پڑھا پڑھایا لوگا سنایا نے تفسیرہ کی کیا نے سکھ درانے تو مسلمان ہو کے آئیں اللہ اکبر قیدہ قرآن سمجھایا نے ابو الحسن ندوی رحمت اللہ علیہ فرمانے نے کہ رمضان میں مہینے آئے تھے میں پر حضرتنا الملاقات سے ہے انڈیا جوائن پاکستان امن میرے ایسے ہونا کی کیتا ساڑھے بزرگ نہیں جنا بزرگ آنے بزرگ انہا بزرگ نے کریکٹر خالی نام بزرگ ہمارے اکابر اکابر شکابر اکام تو سکول نہیں اے میں انہا نا استعمال کرو ای خوشی کرو ساڑھے اکابر باقی اکابر اکام نہیں فرمانے میں بیٹھے ہیں تکلفات کو بچ کی زندگی اور میں پہ آنا شکر کرنے ہاں جی حافظ زبیر صاحب جی دا اٹھے شبت آر گرنا غریب نواز صاحب ماں پھول لابی سے کرے جائیے نہیں ہی پکاؤ ہو پکاؤ اور کہاں لائے نہیں بھائی پاگلان کو لگی رو شاہ بجی مہمان آج اور مہمان تھا میرے ہاں کو چھے چھے دے دادا ٹشا کھا دی تھا او دل پھر بار بار کعوے تھے گزارا بھی کر سی کہ پانی بھی پھر پیسی کہ پھر ہر دو منٹ بارا تھی کہہ دو سبحان اللہ زار سے دو ختم نبوت زندہ با تاج دارے ختم نبوت زندہ با تے پہنچے ہوتے نہیں کر رہے نبی نہیں یلار مخالفت کرنی ہے سنت نے مطابق دائی نہیں مگر تاج دار ختم نبوت زندہ با نماز ٹیم تھی نہیں پڑھنی تاج دار ختم نبوت زندہ با ماؤں کیوں آتان کرنا تاج دار ختم نبوت زندہ با نہ کر فراڈ ای بندیاں توکھا دے سکنا نیلی چتریہ لہ توکھا نہیں کھانا ہی نہ کر بندیاں توکھا ملے سیا اسا توکھا نہیں دے سکنا اور میں ایران رہ گیا محمود علیہ صاحب پتہ نہیں تجھے میرے گال پیسہ مجھے مولویہ نے بیانی یا نہیں اور سارا کیا کرائے کی انہوں نے بھائی ہاتھ اٹھا کے دسو اللہ جیسے میں دوڑا سے قریب نہیں اٹھائے تھے کی خیال ہے میں کیڑی کھاتے چاہوں آج جاؤ ہاتھ
چونے سے بھئی لوگ بخوا بابا چھوڑو عوام آئے نہ ہی پوچھو کہ کار نے وچ بیوی نال کی کردار ہے تیرا بچے نال کی وا گوانڈی نال کی وا نماز ٹائم تے پہ پڑھنا روزے پورے رکھنی تراویح پڑھی ہیں تلاوت کو قران کھول یا نہیں کوئی حلال حرام نہیں تمیز کیتی ہے یا نہیں کیتی ہے نکو وٹ اسا کر یا نہیں کوئی بے ادبی یا با ادبی چیز ہے نہ کو پوچھو یہ پوچھنے والے ایک آدمی خالی ختم نبوت نے بنا رہے مارنا تے کم اللہ رسول نے زندگی نال بغاوت کیتی سی نعرے میں ختم نبوت نے میرا پر آج دا ختم نبوت نے نعرے نہیں اللہ نے حبیب سامنا ترسے تھے اللہ نے حبیب پوچھ سنی وہ تھے تو دو آدمیاں ویکھ گیا کہ داڑی چلی آئے تھے اللہ نے محبوب نفرت نے اظہار کر کے تو منہ موڑ کے دیا کیا ہوں یہ غلط نہیں ہے اللہ لکھے آنا ایرانی بدماشا ویکھ کے اللہ نے محبوب چہرہ پھیرا کیوں نہ یہ آ کر کے تسان یہ شکلاں جڑیا بڑھائیاں نے کہ تسان بادشاہ کس روح کسرو پر ویدا کا شکل بناؤں میرے رب فرمایا کہ کی کرو ایک ہی شکل بناؤں کست لکھیا اللہ نے محبوب نی داڑی کھڑی آئی اللہ نے محبوب نی داڑی چھاتی تک آنی آئی یہ اللہ نے محبوب نی سنت ہے سنت نہیں سنت نہیں آج تک سنت سنت تھا کہ تو نے بنایا کیتا علماء نے کہا داڑی واجب ہے کہ جتنے بھی حدیث نے اندر سیدھے داڑی سے استعمال ہوئے سارے امر نے سیکھن اور امر وجوبا سے آنا علماء واپس تھا یہ واجب ہے واجب واجب جڑا داڑی منا پیا یہ اللہ نے رسول نہ گستاخ ہے یہ اللہ نے رسول نہ بغاوت پر کرنا یہ جب ہی کہتے نا مجرم ہے نماز پڑھ کے روزہ رکھ کے حج کر کے تلاوت پڑھ کے ہر ٹائم نہ مجرم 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 اس اللہ نے رسول نہ سامنا کرنا اور ماں یقین ہے ان داڑی منا کو اللہ نے رسول چہرہ پھیر سو جس طرح کی رانیاں بھرے کہ اللہ نے رسول چہرہ پھیرے یہ توکے چپائے ہو تو کس باجوڑا توکے نوے کے نبی نہیں زندگی نال مذاق تے پھر بغور ویسے کہہ جائے کہ دوسرا رہنا کسی شان وزیر نہیں نہیں غریب نواز چھا چھیے میں پیسے نہیں مرنا نے کہ اٹھاؤ بہنا دہ داروں میں آن کے کنجرام اور بہنے تھے واہو میں نہیں آنا نے میں پھر چیزہ مرنا نہیں انہا تھاں پہ ڈرا میں باز ہونا پھر انہی نہ کھانا بہنا تیرا کام اکیر چپیل مارا کاٹا پہ جدہ دا روپنی آن کے دماغ پر جانا جرو تا واقعہ ختم نبوت نال محبت اللہ نے محبوب نال محبت رسول اللہ نے نات پسند واقعہ ابو بکر عمر عثمان و علی حسین کریمین معاویہ کا غلام ہے تو پھر ثبوت دے لا ادھر اور میں سیرت رسول بیان کرنے کی سجدہ کری ماں دے 50,000 روپیہ میں منت دا ہوں آپ دے اڑے نال اللہ نے مدد دا رکنی آن کے تنے بھی اسلامی کرنے اور یہ بھی میں تماشا بنایا مسجد کے پیسے دشا کو دلن نہیں تروا دے اتنا کھانا والا جا کے پہچین کہ پیغام والوں کو کوئی نہیں کہنے یہ گرنڈی نے ہے شب گھر والوں میں سب کچھ بیٹھا میں نہیں اس کام کا قائل ہے نا غلط کام نہ کرو اگر محبت ہے میرے رسول اللہ تو پھر محبت نہ اظہار کرو صحابہ تو میں ابو بکر نے محبت اے دی ہے کہ کہیں نہیں جمع پوجی چاہ بھی سب کچھ آنجے اس دے اللہ نے محبوبا فرمایا کہ اللہ رسول نے نہ چھوڑ گیا تو سب آسے سب کچھ قربان ہے پھر ابو بکر کا ٹاٹ نہ لباس پاگے دیا ابو بکر کا چاہ نہیں اظہار دیا ہم چاہ کے کہارے میں بکھیاں پیاسیاں بچیاں سے پیاؤ چھوڑ کے دلنا لے رہا ہجرت کر گیا پچھے مال بھی چھوڑیا پھر عبد الرحمن کو آئی کہ مرنے کے بعد کوڑے نہ سونا ٹوک کے لئے تقسیم کر کے ازواج متحرات اور بدری صحابہ جنتا گیا تہران اعتبار نہ وہ پھر عثمان غنی آئی ملک شام کو مدینہ 1,000 نہ قابلہ اٹھن آیا تو سب اللہ نے لائے جنتا کہا شکتا ہوا ہے اے عاشق رسول آئے اے عاشق صاحب آئے یہ چھوڑ دے انہاں ٹھیکا اس نال اللہ راضی نہیں ہونا لے نوٹ بھی سارے میں پہنے دال ٹوٹے آئے پتہ نہیں کہ تو کہ تو کیا من دارے اللہ کڑے نہ اللہ پاکا جی اللہ ہی دو نمبری میرے نال بھی چلنی رہی مسجد یہ سارے ٹیپے لگے نوٹ سامنے ایتے پاکستان میں بیگ ریجیکٹ کر دی تو در بھی نہیں چلی اللہ پاکا جی چاہے نہ سیٹ تکار ایتے میرے کو کچھ نہیں پتہ ہی خلوص نہ روپیہ بھی دیتا ہی ریاض دکھاوا یہ ان کی ہے انشاءاللہ اس پاہیوں اللہ پاک چاہے نہیں تو چکی آسی جس اڑا ہے ان کی بھی کی مقصد کی ہے جو بھی میرا پاس اکھ لینا جو بھی اس آگا میں نے بھی دے سکتے دینے نہ مقصد کی اٹھانے نہ کہ بھائی شکر دریا لے بیٹھے ان کے آتم تائی نہ پودھرا آ گیا بھائی آتم تائی نہ آج روح کم بھی ہو سی کبرا جھٹیاں لیے ہو سن کہ شکر دریا اتنی سخاوت چھوڑ دو ناٹکہ دین نر چھوڑ دو مذاق دین نر
بنیا سارے دے حملے تک سی جس ٹائم تک مسلمان اسلام دا مذاق کیتا جس علیہ السلام نے نہ کہنے والے صحیح اسلام اپنا کے آگئے تو پھر ہندو جڑا بنیا اساں کار کھٹنے چھپنے کا موقع نہ مل سی ساری تاریخ چاہ کے پڑھ بینو اسی سلطان محمود غزنوی نے مننے والے ہاں شہر شاہ سوری نے مننے والے ہاں صلاح الدین ایوبی نے مننے والے ہاں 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 نور الدین زنگی نے مننے والے ہاں محمد بن قاسم نے مننے والے ہاں موسیٰ بن نصیر نے مننے والے ہاں قیامت بن زیاد نے مننے والے ہاں تیار ہونے کی تاریخ نہ کیسے حالات آپ پلٹا دیتے ہیں مگر صاحب کردار ہے داغدار نہیں ہے یوں داغدار قوم پہ وعدہ لانی ہے تو رہ جو کچھ بھی نہیں ہونا بابا فلسطینی کٹی سن کنا مار پی سی تو ادھر بہ کے موبائل تے بیٹھ اتنا ظلم اتنا ظلم کیا یہ حیا نہیں بس اتنا ظلم ظلم کر کے شامی مان کی چوپ کر کے افطاری چاپ چاہ بھی پی گئے روٹی بھی کھا گئے پکوڑے بھی چاٹا ماٹا کھا پی گئے اتنے کہا شاہ مار کے سورے مکار یہ ظلم کہو جی محمود صاحب پہ غلط تو نہیں آنا مسلمان پہ کھیڑ کھیڑنے ان غیرت کے دورے غیرت والے مسلمان چل گئے اجاد بن یوسف یا صفاق جس ہزارہ علماء ہزارہ تابعین تبع تابعین قتل کی جائے اس آواز سنیے کہ ایک عورت دیبن دابی جی کو آواز پکٹ نہیں کہ جاج تیری موجود تھی ساڑھے دے راجہ دائے حملہ کر گیا اس طرح سڑیاں لٹیا گیا اجاد جے صفاق ظالم انسان اتنی غیرت آئی ہے کہ تو فوج پہنچ کے تے مقابلہ کر کے بدلہ انہاں پہنے کے دس آج سارے کو کچھ بھی نہیں شیخ لاہوری رحمت اللہ علیہ نے پوچھا بزرگو پورے قرآن نہ خلاصہ فرمایا پورے قرآن نہ خلاصہ سہلا فرمایا اتحاد کے ساتھ عبادت کے ساتھ اللہ کو راضی کر اتحاد کے ساتھ رسول اللہ کو راضی کر اور خدمت کے ساتھ مخلوق کو راضی کر یہی پورے قرآن کا خلاصہ ہے بس قرآن کی ایک رہ گلا نہیں اللہ مناؤ اللہ نے رسول من آؤ میں آیت پڑی وَأَمَّا مَنْ حَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَعَ النَّفْسَ عَنِ الْحَوَى نفس نہ بجاری نہ بڑی غلام نہ بڑی نفس بڑا توکے بازا اللہ سب قسمہ کر دیئے وَالشَّمْسِ وَضُحَا وَالْقَمَرِ اِذَا تَلَا وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّا وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَى وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَا وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّى صَوَّى وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّى فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قرآن بن تیری مرضی نفس کے پیر رکھ کے جنت کا بدار بن تیری مرضی قرآن صاحب کا اننا ہے بابا ستے نہ رہو نا قرآن تو کھول کھول کی تجلا نفس میں غلام نہ بنی وَأَمَّا مَنْ حَابَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَعَ النَّفْسَ عَنِ الْحَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى یہ پیچھے اللہ باقی ہے کہا فَأَمَّا مَنْ تَغَى وَحَاسَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى اگر دنیا نہ پجاری بڑھا دنیا واسے جیاں صبح ہونیے بازار شام ہونیے بازار صبح ہونیے دنیا شام ہونیے دنیا قرآن نے دنیا ترجیح دیتی ہے آخرتا چھوڑائی نتیجہ کی نتوسی فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى کہ کونہ دوزو گھوسیا اگر دنیا چنگی چیز ہو گیا دنیا چنگی چیز ہو گیا اللہ نے مابو دنیا جیفا نہ آکھوان دنیا آجا نہ آکھوان کہ اگر دنیا نہیں قدر و قیمت میرے رب نے نزدیک مچھر نے پر نے برابر ہو گیا اللہ کافرہ اٹھ پانی میں دے گیا اللہ نے محبوب نہ آکھوانی مردہ بکری نہیں جس طرح تو سنے نزدیک تو سنی نظرت تک بھی اہمیت نہیں میرے رب نے نزدیک اس بکری نے بچے کو زیادہ ذلیل دنیا اتنا کچھ لکھے آؤ اللہ نے بندوں تے پھر دنیا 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 پیسہ ڈالر پونڈ یورو ریال پاکستانی فلانا اور اسی چکر پہ جینا تے مرنا مرنا بھی ہے لیا جا نہیں اے دے ہم لوگ دنیا موتا چنگیا نہیں آنیا جنہیں دنیا نے پجاری ہونی نہیں پڑھ اکابرا مرنے تو پہلے انہیں دلنے دے ویچے کنڈا اٹکے ہونا ہی جنہیں دنیا سے کنڈیا ہوں ہوں کرنا قرآن اللہ ویل للمتففین الذین اذا اقتالوا على الناس اللہ باقا نا میں اچھا چیز ہمارے جانا تباہ ہو گئے برباد ہو گئے خسارے چلے گئے ذلیل ہو گئے پریشان ہو گئے گچی تو نہ پہ گئے پٹا پہ گیا ایندھن بڑھ گئے جہنم نہ پہن کہے کنڈا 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 کنڈے نے ٹیم دے
تالے دے ڈیرے ٹائم دے اوتے او جی غلط مارا نہیں کیتا ڈیرے ٹائم کہ نیا ویسے کوئی چیز کھڑنا کڑوں کو بیچنی ہے کھڑ کرو دا کرو کال کے اس کول 9:30 ہی نہیں کلسیا اس نہ کنڈا رامی جڑا ہی ادھا کلو تھوڑا ہی دسیا سمجھ آیا جس نے کینڈی نہیں وار آیا تے پھر تماشا ویکھی جس نے کہ چا بھی دس تیرے کول نہ اور تو نہ دینی نہیں وار آئی تے پھر کنڈے ہوں گل مارنا ہوں مارنا چھوڑو اس نے اپنے ٹھکانے تے نہ کہ کنڈیا والے ہٹیاں والے دکاندار جڑے اللہ کی کرے میں نہ کہا اللہ کی ساتھ ضمیر کرنا چاہ بھی کہ کنڈے اج کل کڑے نے جڑے نمبر آ رہے اللہ باغ کی نمبر آ رہے کنڈے تاں کڑھائیں کہ دوئی تو ہو سکتا ہے ہر پیر تھوڑا بہت اتنے تلے ہو جائے اللہ پاک کا سر پتہ نہیں ہے تو ہوں تے وینا تے اتنے اتنے تلے آنا تے بنا اللہ پاک کا جی تیرے لالے نے ایک نمبر بھی لکھے آیا ہے اسے ایک نمبر کیا ہی پائن تو اتنے گیا ہی تا رکسانا پائن تو اتنے گیا ہی تا فیدہ ہی لکھے آنا نا یہ کنڈے بھی کیا مندے تاڑے تو سنا کٹ کھلا سن یہ کنڈے والے پکڑ گا سن ڈاکٹر نوشاد اپنی کتاب وچ لکھا کہ میں ویکھا میرے سامنے ایک آدمی اسپتال وچ مویا تے بار بار آنا او ترکڑی دی کنڈا جس تے میں دو نمبر کرنے میرے گلے وچ پھسیا میرا ساہ نہیں نکلنا مجبور ہو کے پیو ڈاکٹر آقا نہیں مرنا تے زار نہ انجیکشن لاس ہاں جی پھر زند کا دل نہیں سختی ہفتہ ہفتہ تڑو سے اللہ نے محبوب پناہ مانگی ہے سکرات کو سکرات کی سختی کرو تو پھس سے ادھر پھر سورت یاسین ہے میرے دے پڑی زور پھر چھولے تقسیم ہو سن کے مرے مرے تو نمر سے اللہ موت نہ دے سیا تڑپا سیا اس دنیا کی دو نمری نہ دی جائی اک نوٹ اگیا وائن تاہی گر بھی کبھر ادھر پتہ رکھ سیا پھر اگیا وائن میں دانے ماشر اس پتہ رکھ سیا یہ دور پیر پکڑے اسنی زمین آواز پہانی اسی ہونے لیے کچھ پتہ رہ گیا تو تڑے سمجھ آسی ہے کہ میں کی شکر درش کار کر گیا یہاں میں تو سمجھ نے خیر تھوڑا جیسا تو کچاتا منڈی کتے بولی جولی دو نمبری کار رہی ہے نا کچھ بس میں آن نہیں بول کی جولی آلے جڑے کھتے ہونے نا تو ہی نہ ڈرو تو ہی تھی کام نہیں کرنے ہو نا میں تو انہاں پہنے میں جڑے کرنے نو پہ آوا تو ہی اپنے آپ پریشان پر رکھنے ہو پھر ماں شکل پاچھوڑے کو تو ہی اتنا کرنے ہو تو سی نہیں میں انہاں لوگوں نے مخاطبت کر تو ہی کرنے ہو چہرے کا پہ میرے کو تھرمامیٹر میں پڑھنا کہ کون کی پکڑنا یہ میری تقریر نہیں ہونی یہ ڈاکٹر نے لگے ہوئی ڈال یا کچھ بھی لا چھوڑنا چیک کرنا مونج بھی لا کے نا نکلی بھی چاہ دینا میں بھی یہ چیک کر گینا کون کی بھی کرنا میں ایک آدمی آتا میں آتا منڈی اپنے آدمی کھڑا دے رہے دکاندار اور ایک عجیب گل ایک کی منڈی والے آکی اس آتا میں گائی عوام کرنی ہے کون کرنا بڑا زبردست دلیل دیتی اور دلیل اس کی میں نے بخاری مسلم کی الحمد للہ روایات نے جرانا درج نہیں اللہ اکبر مسترد گل کی تھی منڈی آئے اٹک منڈی ہوئے حضر ہوئے یا کتنے بھی ہوئے اس آتا بھائی عوام کرنی ہے میں گائی اصلی منڈی آرے نہیں کرنے کیوں جی اس آتا اسی سیب چانے آتے آواز آنے آن 500 پیٹی اینا را کام میں چھے حکم جو راکن ماں دے 500 یہ آنے نہیں 560 میری دعا نہ نہیں 600 میری دعا نہ نہیں 800 میری اور میں دائی منڈی پہ کرنی یا عوام جی دکاندار اے دکاندار ہیں پتا ظالما کہ کدے میں 1000 بھی سیبا نہیں پیٹی کن گئے تو میں عوام کو 2000 چھل گئے سا میں لٹ گئے سا عوام گھر سمجھ آئیں گے پھر کچھ لوگ اندر اپنے شدوگرے نہ کھلائیں جنہاں کم میں ریٹ وداؤ کہ انہاں پساؤ وہ اپنے آدمی ہونے جس طرح کراچی نے کڑیاں بیچنے والے کھڑائے ہونے نا کڑی ہونی 200 اے بولے جی بزرگ آبو اشتاق 50 میری ہے سنا اللہ صاحب 150 میری ہے حاجی ریاض 1200 میری ہے کاری افزار 1500 میری ہے آدمی اپنے جنہیں غریب نواز صاحب بلی نے بکرا کر دیا 1700 میری ہے استادیاں دیو چاہ بھائیا کڑی 150 تے جدی کتنے 1700 تے بہو مزے نال کھاسی آج تو استادی لٹا گیا آج تو مزے اصل آج تو ہی کریا کرسا انگارے کا آر آنس ہے اولاد انگارے کا سیا پھر راتی آسی تے کرے لیا سی ہی جا دکھنی ہی دکھنا ہاں جی ڈاکٹر آسی صاحب میرے پر پرنجے چائن نہ تیرے آسے بڑے ٹھیکے آنا پھر ڈاکٹر کو ویسی چیر پھاڑ بھی ہو سی
قسائیاں دا معاملہ بھی ہو سی تے جڑے 17 سو مار کے آندے آئے چڑے مولوی کھوتی تے اوتر آن کھلوتی او لٹ گئی دودھ والے دنیا تو دودھ والے پتہ کی کرنے ڈاکٹر تو کھتے نے تے پھر دودھ والے نال اگے دھوکا پھر انہاں نال اگے دھوکا کیوں مسلمان دھوکے دی زندگی میں گزارنا حرام کا کھانا تو فرمایا قرآن اللہ نے دعوت عبادت کی دے نہیں قرآن رسول اللہ نے اطاعت کی دعوت دے نہیں اور اتا میں گل رہنے میں سناوا اور ساڑھے نزدیک تے جڑا حرام حلال کچھ نہیں تقوی دے کسی ہاں پتہ نہیں تقوی کے ساتھ نے تقوی نہ مانا مفہوم کسی نے دل و دماغ ہی نہیں ساڑھے بزرگ کہہ دیا ہے اور میرا پتر پڑھ کے آنا ایک عالم دین لکھا کہ میں جس وقت پڑھ کے آیا تو میری شادی ہے میری قانون میں بڑا زور لایا کہ کچھ نہ کچھ رسما روپیہ جوانی چوانی چھڑاتے وقت پر یعنی میں ہار گیا تھے ابا جیت گیا میں ہار گیا تھے چاچا جیت گیا میں ہار گیا تھے میری جڑان ماں جیت گئی میری بہن جیت گئی کہ پھر بھی کرنا مولوی ہونے تو باوجود میرے گھر چ ہار پائے گئے ماں گانا بدا گیا ماں مندری سونی سس پالی ہے ہیا میں مولوی ہیا میں مولوی دعوی ہے قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارے قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارے مگر اپنی وار آئی ہو گیا بس ہر طرح کی انہوں نے نہ کہ نہ کچڑا مدرسہ اسلامیہ جو نکل کے پہنچا دارالعلوم تے بننا پانی قاسم العلوم والحیرات حضرت مولانا قاسم نان نوتوی رحمت اللہ علیہ بیا ہویا اچھا اپنا فراوت ہوئی ہے کار گائن بیلا سبو ابا جڑا پرایا آگ دبایا ہی او دے نہیں تا لڑائی جاری ہے پھر اب میں انہوں نے بیلا دو چار سونا سنے کہ دس سنے بھی تو سا آئی فیر چھوڑے میں اسٹیڈ مارسا سوڑ لڑا اکابر بزرگ جنازی بننے ابا ہی کام نہیں انوار قاسمی کتاب نے 1000 صفحے نے قریب نے کہ موقع ملے ہے موقع ملنا بھی نہیں ہے کہ میں کوڑے نہ کہہ کے اپنے سر سارنا مرے جو خیر تھوڑا جے سارے چنگے انوار قاسمی کتاب کا سب تو بڑی ذخیم کتاب جڑی قاسم نلوی رحمت اللہ علیہ سیرت دے سوانے دے لکھی گئی ہے اس میں ایک گل موجود ہے کہ لوگ وینن پٹواری کو گرداور کو اس نظریے تے محمود الہی صاحب کہ میں وان کے پوچھا کہ میری پٹی کچھ نکلنی ہے یا نہیں تے پھر فرض بڑھا کے آئے نہیں فرضا تو سمجھو او کھسرے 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 سمجھو نا او تو سمجھ آنے ہو سنے بڑھے بڑھے زیادہ آنے دند موہی جے بطری نے وچو چھتری نہیں مگر اس آجڑا بطری تو چھپی دانڈ ہے بھائی مگر خسرا پتا فرانا خسرا ہوتے ہوئے تے فرانا کھدڑا ہوتے ہوئے تے فرانا خسرا ہوتے ہوئے کی پتا رہے گا انہاں پٹیاں پتا نہیں کی ساڑا ابا والوں نے دادا مانٹیا کیونکہ پٹیاں جی جینا مرنا پھر مر سن بھی جائے پٹی کرنا پتو نہ کا مر نہیں سیول لگی ہے دیوانی کا تے تو بھی چھوڑی نہیں لگ رہے بھی تاکہ پتہ لگے کہ اپنے نقش قدم دے پر ٹرنا پتر پیو نے سامنے سٹ پہ رہنا خیر آج فرائض کرانا فرض کر کے آنا میری زمین نکل آئیے قاسم نے نوچی رب اللہ نے پڑھ کے آئے کہ ونج کے فرض کڑھا کے آنے نے جاکہ نے پیراوا میں فرض کڑھایا میرے اپنے اتنی دبی ہے یہی فرض کہنے اپنی پٹی کہنے سیٹ دے ہو پھر اکابر تو کر سکنا تو ایک گیٹ زمین ٹہلوہ پر ہی دینا ہوا ہے تیرا میں نے تیری سا کہنے کی کرسی ہو نمازی اچھا پہلی سب پنج بیٹھے ہیں دیکھے جا بڑی پوزیشن کے بندہ آنہ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو نسل جو ہے تیر کردار سارے انہوں والے کہ جنہ قرآن کہ اللہ پاکہ کا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ انہوں والا کردار اس کردار انہوں والا بڑے نمازی ہیں حق تینوں نے کھانا دیوں نے مارنا مسیح کی نویج پہلی صحفے چھے وضو خانے صاحب پر کرنا بھگا پر دینا اپام کا پر آنا مگر پیڑو نے آپ نہیں کی ذرے کال آنی تو ذرے پہ تالا بڑا سب لائنا اور تسی پھر تو پودے پھر شاکر پہ گئے اتنے مان کے گھڑی پھسی یا نہیں
جس کو بہتر ہے شان وزیر کر چھوڑیاں ناتا پڑھ چھوڑیاں تے محمود علیہ صاحب دعا خیر کر چھوڑوان ماں میں فسایا دے آج نہیں رات اس کو بالا ہو گئی عید اتنی کھلی گزر سی انشاءاللہ کہ جنازگاہ انشاءاللہ چار چار عید پڑھ سوئے سر انشاءاللہ سنو حق مارنے والا پہنا نے تو سن علماء لکھا نے لکھا نے کہ جڑا پہنو نے حق مارنا غصب کرنا اللہ نے محبوب فرمایا ستر جنتیاں نے عمل کر کے ستر سال تک جنتیاں نے عمل کر دی اب دار نہ حق مار کے سجا جہنم میں جیسی اگر روایت نہ ہوئے کتاب نہ دسا میں مجرم ہوں فرمایا سنو جس دنیا کسی بھی میراث کو حق مارا اللہ جنتی میراث کے اس میں حصہ کٹ چھوڑ سے جس دنیا کسی کی زمین دبائی اللہ سب زمینوں کا توپ بنا کے جہنم میں سکسی مرضی بھی نہ جائے پیر وفادار مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرمانے ایک آدمی حج کرنے آیا کول قیمتی سامان ہے جبکہ آدمی بزرگ سمجھا اور بزرگ بھی دیری کہنے ماں کو بیلتی تاکی اللہ نہ بلی ہو سکنا ماں میرے کو تان کو بیک کرے اللہ زیادتیاں میں کرنا ہوں بچے نے کوکا پڑوسی نے کوکا اپنے پڑھایا رہا رشتے داروں نے ظلم نہ کرنا ہوں اپنے بزرگ بڑھے ہیں مولوی بڑھے ہیں توجہ نہ دار اگر میں گھر مکان نہ تھا جس وقت وہ آدمی بزرگ سمجھ کیا کہ میری امانت رکھو امانت رکھی کچھ کہنے لگے واپس امانت کے اندر سے آیا وہ بزرگ مر گیا اس نے پترا آتا زیادہ بدلی کہ اے امانت کی تمہیں اپنی دس آئی نہیں اس آتا امانت نہیں ملی اور کئی کرا ستا خواب لے اندر وہ آدمی مل گیا خواب ہی زیارت ہوئی اس آتا پائیے تو تم مار کے آگے آگے میری امانت اس آتا فلانے مقام دے دبھی یا میں وہاں کے کٹ گئے اس آتا امانت تو میں پرسا تو جانو مجھ پر سلنا تو تو تیری اور آیا نمازی ہے سب کچھ ہے پھر اس آگا میرا سب تو بڑا جرم ایوا کہ میں اپنی سکی پہنوں خفا کی دی آئی پہنوں نہ حق مارے آئی اور آنکھ کھلی آجے مجی میری پہن بھرانے جگہ جا اس نے پیر نبی جا کی پھراؤں معاف کر ورنہ میں جانو بج سڑنا شکر درے مسلمان تو بھی نہیں بچ سکنا کسی نہ پیو بھی نہیں بچا سکنا ہی یہ تو حسنی نہیں یہ تو کیا تو نام اللہ دینے کہ خیر ہے اللہ معاف کر سیا اگر اے نہیں اللہ معاف کریا اسلام کس طرح آنے عدل کس طرح آنے انصاف کس طرح آنے رب کس طرح آنے عدالت کس طرح آنے ونظر الموازین کس طرح یہ امیل قیامہ کس طرح آتا گیا کہ کھوتے میں صحابہ سی کھوتے میں بکرے میں کھوڑے میں کہ کھوتے میں درمیان اللہ انصاف کر سی کہ بندے میں درمیان ہو سیا زانوں کو حق دلازی اللہ نیکیہ دی شکلے پلے کچھ نہیں کہنا ہی جلسوی نمازا جلسی ہے تحجد جلسی ہے صاحب کتاب دنیا نا اگر جانا اکیلی بھائی کلو پندے کلو بچے ہیں جنہوں نے صاحب کی لیر پر دے ہونا بے حسر ہوتا کہ یہ تیریا پہلا قرآن اس آیت نے منتلا قرآن دبانا یوسیکم اللہ فی الاولاد فی اولادکم لزکر مثلا اللہ پاک بیان نہ کی ہوئے تھوڑا جا مولوی غور کریو اس آیت ادھر اللہ بیان نہ کی ہوئی اللہ پاک بیان نہ مردہ حصہ کے نے عورتہ نے مقابلے لزگر مصر کیونی عورتہ دو دن تحسانہ مردہ اتنا دبل آسی ہے قصہ اللہ یعنی دستنا عورتہ رہا کہ زیادہ نے مصر حسن انسا یعی قرآن یا آیتہ تو انکار کرے نبی نے حدیثاں تو انکار کرے مسلمانہ میں حد جھوڑ سائی حلال دے حلال دے غصب شدہ زمینہ اس لئے دے جڑا کلہ پر لگنا یہ حلال نہیں ہے اٹھ فیصلہ در رمضان میں آخری گھڑیاں آخری شبہ ہو سکنا پر زندگی کی رمضان نہ آیا توبہ کر پہنو نہ حق دے پہاؤ نہ حق دے کوئنی نہ حق دے اے جا مر کہ مسکرانا مسکرانا اے نوویا کے گلی زمین نہ پھندا ہویا سب پڑھا جیا اٹھوا پڑھا جیا پچانے آنا کوئی نوویا میں آخری گھر دے گھر موقع کے بزرگاں دعانی دعوت دیسا آخری گھر پاسنگا نوکی رحمت اللہ علی مسلانیا تقوی کے دے آیا تحالت کے دی ہے ایسے لوگ ہیں کہ کسی نہ حرام نہیں کھا دا حرام شبیہ نہیں جاد آئی مسلم نہیں چھوڑ دا حضرت نے بارے کہنا کہ مولانا یعقوب نوکی رحمت اللہ علی کنیا اور
پودنا رادا کارنے میں اور تلیے پودنے آنا پانی آئی پا پا سمجھنے ہو نا گوا گوبر ایک آدمی سیٹ لگی میں دیا اس آگا سیٹ دا تھنیا لا چوڑا پودنا لا چوڑا گوبر لوڑے گوبر اس آگا میں گوبر پیسا میرے کار پہن لگیا تھوڑی دیر لگی تا ایک ملازم اسنا گوبر جن کے ایک آدمی اوپادر یہی ٹائم آ گیا یعقوب نلوتوی رحمت اللہ نے ان کے گوبر تھوڑا تھوڑا تھنیے پودنے پا چھوڑا حضرت نلوتوی رحمت اللہ نے پہنچ آئے آقا جی کیڑی غلطی کی تھی یا جس نوپورا اس دے کے پہ جائی اس نوپور جی وہ ظلم کر لائی ظلم کر لائی اور وہ ظالمہ ظالمی چیز کتنی ناجائزہ چاہی گوا پرت اس پلیٹا دیا پادری یا کلوری اور واپس کر گیا ورنہ ہی تنیا تیرے سے آگ بڑھنے سی غلط طریقے تو سیا تقویٰ اس طرح آیا کہ گوا غلط طریقے تیرے سے واپس کر گیا اور انہوں نے گوا گوبر گندگی نے بھی جا لیا واپس کرنے نا کہ تُو زمین دا کنال دبا گے وہ دیکھ کڑوں کلاہ میں میں غم ہو کے کھاوے نا مکئی کھاوے نا چنے کھاوے نا پھلیا یہ پھلیا نہیں یہ آگا یہ کنوک نہیں آگا یہ اندارے پیٹھے پہ پانا اگر بچنا جانا ہون بھی موقع سا پہ چل لیا توبہ کر کے مان کے پہنوں کو معافی مان پہلے پیس پہلے اتنے سال تک حق کھا دا جڑا کھا دا اس نے بھی حق دے سائیں ٹک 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 دے سائیں اتنے سال کھا دی تیری پٹی اتنا دے سائیں وہ بھی پہنوں نے پہلا مانا کر معاف کر چھوڑیا ورنہ بڑے بڑے نمازی تھے پرہیزگار بسو میں صاف آگ کے میرے نے میں تو ساتھا تین دنی نماز بھی ترے ترے والی پڑھنی پیسی نے کیوں کہ میری گن اور تمہارے دماغ تو لینی ہے اتنی جنتی نہیں میں رات تہار تمہارے سامنے آسا یہ گن میری اچھا جھوڑ سنے مرضی نے میرا پیغام نے ڈاکیے نہ بے وقوف نہ مرنگ نہ جائل نہ احمق نہ بے وقوف نہ یہ کچھ مرضی نے ماں سمجھو پیغام میرا چاہ گیا مان کے باہر سوچیو گل سچی ہوئی صحیح ہوئی ضرورت ہویا مقصد ہوئی آخرت ہویا حشر ہوئی کمر ہویا تو چاہ گی نہیں کہ کہتے سمجھی فضول آئی میری گلہ چاہ گی نہیں باہر نلواری وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین